السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ زاہد مقبول. مقبول؟ زاہد مقبول. مقبول, اچھا زاہد مقبول پاپا کا نام ہے؟ یا میرے پاپا کا نام مقبول. اچھا ٹھیک ہو گیا. مجھے بتاؤ کہ نام کس نے رکھا آپ کا زاہد؟ میرے موم نے. موم نے رکھا, اوکے. تو مال میں گھر فیملی آئی ہے یا اکیلے آئے ہو؟ فیملی کے ساتھ آئے ہیں سارے. باقی لوگ شاپنگ کر رہے ہیں. شاپنگ کر رہے ہیں, اچھا جی. چلے جی, میں آپ سے سوال کرتی ہوں, ٹھیک ہے؟ پلیز. وہ کیا چیز ہے, ہم اس کو جتنا استعمال کریں وہ اتنی تیز ہو جاتی ہے؟ اچھا اب جیسے میں آپ کو بتاتی ہوں, ہم استعمال کریں گے صابن شیمپو کم ہو جائے گا, ایسا ہی ہے؟ بالکل. تو وہ استعمال کرنے سے نہ کم ہوتی ہے نہ بڑھتی ہے بلکہ تیز ہو جاتی ہے. جیسے لوگ کہتے ہیں میری زبان بڑی تیز ہو گئی ہے, اس طرح وہ بھی تیز ہو جاتی ہے. I can say scissor. نہیں, بہت استعمال کرو تو وہ خراب ہو جاتی ہے, جس کو کھنڈی بھی کہتے ہیں. Something like. So difficult, I think. I'm guessing. Can you repeat the question? Why not? وہ کیا چیز ہے جتنی یوز کرو گے تیز ہو جائے گی؟ I don't know. Let's try. اچھا تکا لگا لو. لگایا تو ہے. مس لگاؤ نا. سیزر اور یو کین سے ٹنگ. یہ تو میں نے بتایا تھا. اچھا چلو میں بتا دی, وہ چیز ہر ایک کے پاس ہے. نالج. نالج کیسے؟ برین. برین. کلاپنگ کرو اپنے لیے. چلو کیا کرنے والے ہیں آپ؟ میں آپ کو سانگ سنانے والا ہوں. اور اس کے بعد تھوڑی بہت ممکری. اس کی عمران خان. اوئے ہوئے, پہلے جی ممکری کر دیں آپ. چلے جی کریں اب. نواز شریف دھاندلی ہوئی ہے, تمہیں کہہ رہا ہوں میری بات مان لو. سدھر جاؤ, میری بات مان لو. زبردست. ووٹ کس کو دیا تھا؟ عمران خان. تو ایسے شرما کیوں کہہ رہے ہو؟ ایسے ہی بس اسی کو دیا. خوش ہو؟ وی لائک ہم. یا خوش ہو اپنے ووٹ؟ بہت زیادہ. ویری نائس. چلو گانا سناؤ. یہ پل دو پل کی کیوں ہے زندگی, اس پیار کو ہے صدیاں کافی نہیں, تو خدا سے مانگ لوں مہلت میں ایک نئی. رہنا ہے بس یہاں, اب دور تجھ سے جانا نہیں. جو تم میرا ہمدرد ہے, سہانا ہر درد ہے. تیری مسکراہٹ ہے طاقت میری, مجھ کو انہیں سے امید ملی. چاہے کرے کوئی ستم یہ جہاں, ان میں ہی ہے صدا حفاظت میری. زندگانی بڑی خوبصورت ہوئی, جنت اب اور کیا ہوگی کہیں. جو تم میرا ہمدرد ہے. تھینک یو سو مچ. واو, امیزنگ. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے. لاہور نیوز.